بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. آج دوستوں خدمت میں ڈولی شہید منڈی کے انفارمیشن والی ویڈیو لے کر, جس میں ایک فریزیا نسل کی اخیر کی ٹاپ کلاس دوستوں کو گائیں دکھاؤں گا. نیچے اس کے بچھڑی ہے, مجھے بہت پوری پیاری لگی. اس بار ڈولی شہید منڈی میں ہفتے والے دن آئی ہوئی تھی. اکثر 90% منڈی میں ہی مال سیل ہو جاتے ہیں, اس لیے ہم مالک کا نمبر نہیں لگاتے. آپ نیکسٹ منڈی میں وزٹ کر کے مال خرید سکتے ہیں. یہ ڈولی شہید منڈی ہر ہفتے کو لگتی ہے, ضلع جنگ میں لگتی ہے. مزید معلومات کے لیے میرا واٹس ایپ نمبر سکرین پہ موجود ہے, آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. دوستوں اس طرح کی گائیں فارم کے لیے اخیر کی مزے کی رہتی ہیں, پکا اس کا وانا لٹکا ہوا نہیں ہے. حالانکہ دودھ دوستوں اخیر کا دے گی, یہ دیکھ سکتے ہیں. بڑے بڑے تھانے دوسرے صوبے میں تھی, جو اس کا کلر تھا مجھے بہت پیارا لگا. اگر آپ اس کا منہ کا کلر دیکھیں تو اور بھی آپ کو پیاری لگے گی, مجھے بہت پیاری لگے گی. دوستوں اس گائے کے لیے ایک لائک ضرور بنتا, اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹس کر کے اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. دوستوں اس طرح کی گائیں فارم کے لیے اچھی رہتی ہیں, پکا ہوا نہ مطلب لٹکا ہوا نہیں ہے. دوسروں کی نسبت دودھ یہ اچھا, تقریباً یہ 35 لیٹر تک دودھ دے گی. مالک تو کافی چھوڑ رہا تھا, لیکن میرا خیال ہے 35 لیٹر تک جائے گی, کیونکہ یہ پکا ہوا رکھنے والی دوستوں گائیں ہوتی ہیں, اور نسلی گائیں. یہ ابھی اس کی پوری دیکھا جائے تو مجھے دوستوں یقیناً بہت پیاری لگی, خوبصورتی میں بھی کمال کی تھی. جو دوستوں مالک اس کی منڈی میں ڈیمانڈ کر رہا تھا 4 لاکھ کر رہا تھا, کہہ رہا تھا چھوٹی بہت پیار شفقت ہو جائے گی. وانا لٹکا ہوا نہیں ہے, پکا ہوا نہ, یہ دودھ اچھا دینے والی گائے. یہ اکثر فارم کے لیے دوست اس طرح کی لے کر جاتے ہیں, بہت پیاری تھی. دوستوں آپ بھی مجھے ضرور بتائیے گے آپ کو کیسی لگی. مزید معلومات کے لیے واٹس ایپ نمبر سکرین پہ میرا موجود ہے, آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. منڈی کی کسی معلومات کی صورت میں, کوئی مسئلہ پریشانی کی صورت میں مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.